नमस्कार, आपण पाहत आहात आलमगीर न्यूज लाईव्ह 24 बातम्या अहमदनगर जिल्ह्यातील। दारुल उलूम रजा व महबूबमध्ये वार्षिक दीक्षांत समारंभ उत्साहात साजरा। अहमदनगर शहरातील एक प्रमुख आणि अत्यंत प्रतिष्ठित सुन्नी मरकजी इदारा दारुल उलूम रजा व महबूब येथे रविवार दिनांक 9 फेब्रुवारी 2025 रोजी एक अत्यंत महत्त्वपूर्ण व समृद्ध वार्षिक धार्मिक दीक्षांत कार्यक्रम फैजान मंसूर व मिल्लत कॉन्फरन्स या नावाने आयोजित करण्यात आला होता। या कार्यक्रमाचे आयोजन जश्ने दस्तार अ हिफ्ज निमित्त करण्यात आले होते। संस्थेचे तब्बल 4 विद्यार्थ्यांनी संपूर्ण कुराण हिफ्ज पाठ केले व हाफिज ही उपाधी प्राप्त केली। तसेच त्यांनी हदीस शरीफ यांचा गहन अभ्यास व ज्ञान मिळवून धार्मिक शिक्षण अंगीकृत करून आध्यात्मिक मार्गावर चालून समाजासाठी एक आदर्श निर्माण करण्याचा संकल्प केला। म्हणून या विद्यार्थ्यांचा यथोचित सत्कार सन्मान करण्यात आला। या कार्यक्रमाद्वारे उपस्थितांना कुराणविषयी शिकायला मिळाले। त्याचबरोबर हिफ्ज व इमामत यांचे महत्त्व सुस्पष्टपणे सांगितले गेले। यावेळी प्रमुख वक्ते म्हणून हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अतहर हसन जियाई कादरी साहब किबला मदद जिल्लहू व नुरानी श्रीरामपूर महाराष्ट्र हे उपस्थित होते। त्यांच्या मार्गदर्शनातून आणि शास्त्रसिद्ध वाणीतून उपस्थितांना इस्लामिक शिक्षण, कुराण, हदीस व हिफ्ज यांची वास्तविक माहिती समजावली। त्यांचे भाषण धार्मिक आणि तात्विक दृष्टिकोनातून गहन आणि स्पष्ट होते। यामुळे सर्व उपस्थितांना जीवनाच्या मार्गावर चालण्याची योग्य दिशा मिळाली। या ऐतिहासिक कार्यक्रमाचे आयोजन दारुल उलूम रजा व महबूब या प्रसिद्ध इस्लामी शिक्षण संस्थेने केले आहे। सदर संस्थेने नियमित शिक्षण, समाजसेवा आणि धार्मिक क्षेत्रात आपल्या कार्याचा ठसा उमटविला आहे। या संस्थेचे कार्यकर्ते विविध धार्मिक आणि शैक्षणिक उपक्रमाद्वारे समाजाच्या भल्यासाठी योगदान देत असतात। सदर कार्यक्रम प्रसंगी 100च्या वर विविध ठिकाणाहून आलेले उलमा किराम उपस्थित होते। मदरस्याचा मुख्य मैदान जिल्हाभरातून आलेल्या नागरिकांनी लावलेल्या उपस्थितीमुळे गच्च भरून गेला होता। कार्यक्रम यशस्वीतेसाठी संस्थेचे विश्वस्त खलिफा व मंसूरे मिल्लत हाजी शेख बाबर चांद कादरी रजवी रब्बानी, शेख नदीब महमूद युसुफ, शेख रफीक भाई, सैयद अलीमुद्दीन, शेख तहनूर कादरी, मौलाना शाहिद कादरी रजवी, कारी रेहान रजा, खत्मे कादरिया ग्रुपचे सर्व सदस्य इत्यादींनी प्रयत्न केले। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज 2025 की है, आज की 9 फरवरी तारीख बाद नमाज इशा ये जलसा शुरू हुआ और आज अल्हम्दुलिल्लाह ये चारों बच्चों को दस्तार हिफ्ज़ कुरान मुकम्मल किए। एक बैठक में इन्होंने पूरा मुकम्मल कुरान सुनाए। ऐसे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह दारुल रज़ा महबूब से फारिग हो रहे और ये 4 मस्जिद में उनको ज्वाइन कर चुके। अब ये 4 इस रमज़ान में ये मस्जिदों में इसी साल इसी अगले महीने में रमज़ान शरीफ में ये चारों बच्चे कुरान पाक की मुकम्मल 30 पारे सुनाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह से दुआ है कि इन बच्चों को आगे और कामयाबी अता फरमाए और जो बच्चे पढ़ रहे तो आने वाले साल में ये वो बच्चे भी इसी तरह से एक बैठक में पूरा कुरान पाक मुकम्मल कर सुनाए और इसी तरह से आगे इनकी ज़िंदगी और बढ़े। अल्लाह ताला इनको कामयाब करे और हम सबको इसकी खैर बरकत से नवाजे और इस इदारे को कामयाब करे और यहाँ से तालिबी हफीज़ कुरान के साथ आलिम दीन भी बनकर निकले और हम रहे ना रहे सुबह क़यामत तक ये इदारा आबाद रहे, मंसूर मिल्लत का फैज़ान आबाद रहे, जारी रहे और फैज़ान मंसूर मिल्लत जारी रहेगा। अस्सलाम वालेकुम। जोड़े का इंतजाम चारों बच्चों के लिए किया गया है और ये खुशखबरी आपको सुना दूं कि जितने तलबा यहाँ पर मौजूद हैं उन तमाम बच्चों के लिए मदरसे के जिम्मेदारान की जानिब से एक जोड़ा दिया जा रहा है। जरा बोलिए सुभान अल्लाह। और जो खलीफे मंसूर मिल्लत है, खलीफे सैयद रब्बानी हैं, जो इस इदारे के नायब सदर हैं अलहाज बाबर चांद साहब की जानिब से तमाम बच्चों को एक जोड़ा पेश किया जा रहा है। उनके साहबजादे अभी आए यहाँ पर। मैं तमाम उलमा किराम के लिए और बस जिन लोगों ने जिस तरीके से खिदमत की हैं इस जलसे के लिए, इस जलसे को रचाने में, बसाने में, खूबसूरत बनाने में, मैं तमाम लोगों के लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उन तमाम की उम्र में इकबाल में बुलंदी अता फरमाए, उनके कारोबार में बेपनाह बरकत अता फरमाए। बस बगैर किसी ताखीर के अब मैं गुजारिश करूँगा खतीब हिंदुस्तान तलीकुल लिसान हजरत अल्लामा अशाह खलीफे ताजुशरिया खलीफे ताजुशरिया खतीब एशिया व यूरोप और याद रखें इस चमक को कोई छीन नहीं सकता।
اہل سنت کے ادارے کی چمک کوئی اس پر حملہ نہیں کر سکتا ہے. یہ چمک کہیں اور کی نہیں ہے، یہ مدینے کی چمک ہے، سرور کائنات کی چمک ہے، ان کے رخ انور کی چمک ہے، رخ وضحا کی چمک ہے. بریلی کے تاجدار فرماتے ہیں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. ذرا محبت سے بولیے، خلیفہ منصور ملت آپ بھی بولیے. ہم نے تو حضرت علامہ منصور علی رحمت اللہ تعالی علیہ کے ساتھ کلیان بھیونڈی مختلف شہروں علاقوں میں بہت سارے پروگرامات کیے، اور ہمارے شری رامپور میں الحمدللہ میرے استاد پاسبان ملت خطیب مشرق علامہ مشتاق احمد نظامی علیہ الرحمہ کے ساتھ برسوں تشریف لاتے رہے. 22 سال تو پاسبان ملت آئے. ہاں میں بھول جاؤں گا نہیں تو بات ذہن سے نکل جائے گی. میرے والد گرامی خلیفہ حضور اشرف الفقہا حضرت علامہ الحاج محمد امداد علی صاحب قبلہ ضیائی مدد اللہ النورانی، انہوں نے آپ حضرات کی خدمت میں سلام پیش کیا ہے. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ صحت و عافیت کے ساتھ ان کے سائے عاطفت کو تاجر قائم رکھے. سردار احمد نعیمی صاحب قبلہ جو پورے آب و تاب کے ساتھ اسٹیج پہ جلوہ فرما ہے، اور میں حضرت کی آمد سے پہلے استقبالیہ طور پر میں نعرہ تکبیر و رسالت سے حضرت کو مدعو کرنے جا رہا ہوں کہ حضرت کی آمد پر آپ ان کا استقبال ویلکم سواگتم نعرہ تکبیر و رسالت سے کریں اور زوردار انداز میں کریں، اور اپنے ہاتھوں کو فضا میں لہراتے ہوئے گواہ کے طور پر یہ پیش کر دیں کہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، آپ کی امت دارالعلوم رضا محبوب کی اس عظیم و وسیع صحن سے آپ کو یاد فرمایا جا رہا ہے. آپ اس انداز میں اپنا لو قلبی جھکاؤ مدینۃ المنورہ کی طرف کریں اور نعرہ تکبیر و رسالت سے حضرت کا سواگت فرمائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. نقیب اعظم ہندوستان علامہ الحاج سردار احمد نعیمی صاحب قبلہ، فیضان منصور ملت کانفرنس. اتنے اسٹیج پر بیٹھے ہیں، اتنے علماء کو علماء ڈبل ہو چکے ہیں مگر کم نہیں ہو چکی. حضرت منصور ملت کے نام پر اتنے علماء جمع ہوتے ہیں، یہ ان کا فیض ہے، یہ ان کا کرم ہے. پوری دنیا میں ان کا فیض سب پر آج بھی، احمد نگر پہ فیض ان کا آج بھی قائم ہے. وہ احمد نگر پہ فیض ان کا آج بھی قائم ہے. وہ احمد نگر پہ فیض ان کا آج بھی قائم ہے. وہ پیر کا ایسا کرم ہے، پیر کا ایسا کرم ہے، اے میرے منصور علی. پیر کا ایسا کرم ہے، اے میرے منصور علی. فیض منصور علی جاری رہے گا، فیض منصور علی جاری رہے گا. الرحمن الرحیم. شکریہ پروردگار عالم دارالعلوم رضا محبوب کی جانب سے جشن دستار بندی کا یہ عظیم الشان پروگرام منعقد ہوا، جس میں تمام ہمارے قائدین علماء اہل سنت، ائمہ مساجد اہل سنت کی حاضری ہوئی، برادران اہل سنت حاضر ہوئے، ہمارے بچے بچیاں ماں بہنیں پردے کے ساتھ حاضر ہیں. اے اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے، اور اس ادارے کو اے اللہ تو بے پناہ برکتیں عطا فرما، اور زیادہ سے زیادہ طلبہ کی توجہ اس جانب مائل ہو جائے، مخیر حضرات کی توجہ اس جانب مائل ہو جائے. اے اللہ ہر صاحب ایمان کی آنکھوں کا سرما بنا دے تو اس ادارے کو، یہ اس کی دیکھ ریکھ کریں، اس کا خیال رکھیں، قدم قدم پر ساتھ دیں. ہمارے جتنے ادارے ہیں، درسگاہیں ہیں، ہماری مساجد ہیں، اے اللہ ان سبوں سے ہمیں محبت کرنے کی توفیق عطا فرما دے، ان تمام کی حفاظت فرما. اے اللہ آج کی اس جشن دستار بندی کو قبول فرما لے، اور جن لوگوں نے اس پروگرام کے انعقاد میں جس طریقے سے بھی حصہ لیا، محنتیں کی، وقت دیا، پیسے دیے، خرچ کیے، اے اللہ ان تمام کی ان محبتوں کو قبول فرما لے، اور اس کا صلہ انہیں تو دارین میں عطا فرما دے. حضرت محبوب ملت کا فیضان عطا فرما، منصور ملت کا فیضان عطا فرما، شیر بے شہ اہل سنت کا فیضان عطا فرما، خواجہ خواجہ کا فیضان عطا فرما، اور سرکار غوث اعظم کا فیضان عطا فرما، اور ہمارے اوپر سرکار مخدوم سمنا اور سرکار اعلیٰ حضرت کے فیضان کو جاری فرما دے. اے اللہ ہمیں سنیت پر قائم و دائم فرما دے.
اور اسی سنیت پر ہم سب کا خاتمہ ہو. نمازوں پر خصوصیت کے ساتھ محافظت کی توفیق عطا فرما. ہماری پیشانیوں کو سجدوں کی لذتیں عطا فرما دے. قلب روح کی دنیا کو اپنے اور اپنے محبوب کی محبتوں سے آباد فرما دے. یہ جتنے بچے فارغ ہوئے ہیں اللہ ان کی حفاظت فرما. حیات ان کے سینے میں قرآن کو محفوظ فرما دے. میں ان کے والدین کو، ان کے رشتہ داروں کو، انہیں سب کو علماء کی جانب سے دل کی گہرائی کے ساتھ مبارکبادیاں پیش کر رہا ہوں. بڑے اعزاز کی بات ہے، آپ خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے آپ کے گھر میں ایسے لال و گوہر عطا کیے ہیں. اللہ ان کی حفاظت فرمائے، آپ سب کی حفاظت فرمائے. ہزار خواہشوں پر یہی ایک خواہش ہے، اللہ اسلام پر سے بات قدمی عطا فرما اور ایمان پر خاتمہ فرما. اللہم ثبتنا علی الاسلام، اللہم امتنا علی الایمان. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا وشفينا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. نصر من الله وفتح قريب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله پیلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت. پیلا کو سلام شمع بز میں نور کی اشعو لہرائے دریا بہے. نور کی چشم لہرائے دریا بہے. انگلیوں کی کرامت پیلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت. پیلا کو سلام شمع بز میں ہدایت. پیلا کو سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے رضا. مجھ سے خدمت کے قدسی کہے رضا. مصطفیٰ جان رحمت پیلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت. پیلا کو سلام شمع بز میں ہدایت. پیلا کو سلام یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ. صلوات اللہ علیکہ. السلام علیکم یا رسول اللہ.